अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उर्दू ज़बान की 5वीं किताब का सबक नंबर 20 और पाठ का नाम है रास्ती निजात है। रास्ती निजात है। तो वीडियो का आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। और आपने अभी तक हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी हम तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप पिछली सारी वीडियो देख सकते हैं या फिर आप हमारे चैनल पर जाकर भी पिछली सारी वीडियो देख सकते हैं। तो वीडियो का आप एक बार पूरा ज़रूर देखिए। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रास्ती निजात है। रास्ती निजात है। नकल है हुज्जाज खलक आज़ाद था। नकल है हुज्जाज खलक आज़ाद था। जोर पेशा तंदखो जब्बार था। जोर पेशा तंदखो जब्बार था। एक जमात को किया इसने असीर। एक जमात को किया इसने असीर और सुनाया हुक्म कत्ले नागजीर। और सुनाया हुक्म कत्ले नागजीर। एक ने उनमें से की फरियाद व आह। एक ने उनमें से की फरियाद व आह। तुझ पे मेरा हक है दे मुझको पनाह। तुझ पे मेरा हक है दे मुझको पनाह। बोला वो हक क्या है कर हमसे बयां। बोला वो हक क्या है कर हमसे बयां। रास्ती नारास्ती होता आया। रास्ती नारास्ती होता आया। गर्ज की इसने फला तेरा उदू। गर्ज की उसने फला तेरा उदू। कर रहा था ना मुलायम गुफ्तगू। कर रहा था ना मुलायम गुफ्तगू। तेरे गैबत में तुझे बेखौफ व बीम। तेरी ग़ीबत में तुझे बेखौफ व बीम। कह रहा था सख्त अल्फाज़े सकीम। कह रहा था सख्त अल्फाज़े सकीम। मैंने रोका था उसे इस काम से। मैंने रोका था इसे उस काम से। ग़ीबत व बदगोई व दशनाम से। ग़ीबत व बदगोई व दशनाम से। बस मेरा हक तेरे ज़िम्मे हो गया। बस मेरा हक तेरे ज़िम्मे हो गया। तू भी कर अब कत्ल से मेरा हया। तू भी कर अब कत्ल से मेरे हया। बोला हुक्म ला कोई अपना गवाह। बोला हाकिम ला कोई अपना गवाह। बोला हाकिम ला कोई अपना गवाह। शदक व दावे में है वरना अस्तवा। शदक व दावे में है वरना अस्तवा। एक कैदी ने शहादत दी कि हाँ। एक कैदी ने शहादत दी कि हाँ। सब दुरुस्त व रास्त है इसका बयां। सब दुरुस्त व रास्त है इसका बयां। किस्सा ये गुजरा है मेरे सामने। किस्सा ये गुजरा है मेरे सामने। जो कहा इस मर्द नेक अंजाम ने। जो कहा इस मर्द नेक अंजाम ने। सुनकर इससे शदक दावे का पता। सुनकर इससे शदक व दावे का पता। पूछा तूने क्यों ना रोका तो बता। पूछा
تو نے کیوں نہ روکا تو بتا۔ مشعل اس نے تو نہ کیوں مانا ہوا، مشعل اس نے تو نہ کیوں مانا ہوا، کیوں شمع حضو پر کانا ہوا، کیوں شمع حضو پر کانا ہوا۔ اپنے کانوں سے سنی حزب امیر، اپنے کانوں سے سنی حزب امیر، پھر ہوا تو کیوں نہ اس پر حرف گو، پھر ہوا تو کیوں نہ اس پر حرف گو۔ تب دیا قیدی نے یوں سچا جواب، تب دیا قیدی نے یوں سچا جواب، اور کہا حجاج کی جانب خطاب، اور کہا حجاج کی جانب خطاب۔ اے سمطگیر، اے جفاجو جستجو، اے سمطگر، اے جفاجو جستجو، تو میرا دشمن ہے میں تیرا عدو، تو میرا دشمن ہے میں تیرا عدو۔ میں نہ تیرا دوست ہوں نہ خیر خواہ، میں نہ تیرا دوست ہوں نہ خیر خواہ، میں نہیں ہوں تجھ سے جو پائے پناہ، میں نہیں ہوں جو تجھ سے پائے پناہ۔ میں نہ تیرے دوست ہوں نہ خیر خواہ، میں نہیں ہوں تجھ پہ جو پائے پناہ۔ میں نہیں تیرا ثناگیر مدح خواہ، میں نہیں تیرا ثناگیر مدح خواہ، کس لیے میں روکتا اس کی زباں، کس لیے میں روکتا اس کی زباں۔ تجھ کو دشمن جانتا ہوں میں مدام، تجھ کو دشمن جانتا ہوں میں مدام، میں تو خود بدگو ہوں تیرا لاکلام، میں تو خود بدگو ہوں تیرا لاکلام۔ حضو تیری کیوں نہ سنتا میں بھلا، حضو تیری کیوں نہ سنتا میں بھلا، میں تو خود حاجی ہوں تیرے پرولا، میں تو خود حاجی ہوں تیرا برملا۔ دل میں جو تھا کہہ دیا سب صاف صاف، دل میں جو تھا کہہ دیا سب صاف صاف، بے تکلف بے تضا بے گزاف، بے تکلف بے تضا بے گزاف۔ راستی سے دے دیا سچا جواب، راستی سے دے دیا سچا جواب، نے دروغ و کذب سے کچا جواب، نے دروغ و کذب سے کچا جواب۔ صدق تو ہے تیغ سے برندہ تر، صدق سے ہے تیغ سے برندہ تر، کر گیا حجاج کے دل میں اثر، کر گیا حجاج کے دل میں اثر۔ بولا دونوں کو کیا میں نے رہا، بولا دونوں کو کیا میں نے رہا، سن اس کا حق ہے اور اس نے سچ کہا، اس کا حق ہے اور اس نے سچ کہا۔ اس کو ہم ایک بار اور پڑھیں گے۔ نقل ہے حجا خلق آزار تھا، جور پیشہ تند خو جبار تھا، ایک جماعت کو کیا اس نے اسیر اور سنایا حکم قتل ناگزیر، ایک نے اس میں سے کی فریاد و آہ، تجھ پہ میرا حق ہے دے مجھ کو پناہ، بولا وہ حق کیا ہے کر ہم سے بیاں، راستی ناراستی ہوتا عیاں۔
غرض کی اس نے فلاں تیرا ادو کر رہا تھا ملائم گفتگو، تیری غیبت میں تجھے بے خوف و بیم کہہ رہا تھا سخت الفاظ حکیم، میں نے روکا تھا اسے اس کام سے، غیبت و بدگوئی و دشنام سے، پس میرا حق میرے ذمے ہو گیا، تو بھی کر اب قتل سے میرا حیا۔ بولا حاکم لا کوئی اپنا گواہ، صدق دعوے میں ہے ورنہ استواہ۔ ایک قیدی نے شہادت دی کی کہا، سب درست و راست ہے اس کا بیاں، کس سے یہ گزرا ہے میرے سامنے، جو کہا اس مرد نیک انجام نے، سن کر اس سے صدق دعوے کا پتہ، پوچھا تو نے کیوں نہ روکا تو بتا، مثل اس کو نہ کیوں مانا ہوا، کیوں شمع حضور پر کانا ہوا، اپنے کانوں سے سنی حضو امیر، پھر ہوا تو کیوں نہ اس پر حرف گوی۔ تب دیا قیدی نے یوں سچا جواب، اور کہا حجاج کی جانب خطاب، اے صمت گیر اے حفاظو جستجو، تو میرا دشمن ہے میں تیرا عدو، میں نہ تیرا دوست ہوں نہ خیر خواہ، میں نہیں ہوں تجھ سے جو پائے پناہ، میں نہیں تیرا ثناگیر مردہ خواہ، کس لیے میں روکتا اس کی زباں، تجھ کو دشمن جانتا ہوں میں مدام، میں تو خود بدگو ہوں تیرا لاکلام۔ حضو تیرے کیوں نہ سنتا میں بھلا، میں تو خود حاجی ہوں تیرا برملا، دل میں جو تھا کہہ دیا سب صاف صاف، بے تکلف بے تازہ بے گزاف، راستے سے دے دیا سچا جواب، نے دروغ و کذب سے کچا جواب، صدق تو ہے تیغ و ورنندہ تر، کر گیا حجاج کے دل میں اثر، بولا دونوں کو کیا میں نے رہا، سن اس کا حق ہے اور اس نے سچ کہا، اس کا حق ہے اور اس نے سچ کہا۔